السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لائق و زیبا ہے، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات اگر ہم انہیں شمار کرنا چاہیں تو تقریباً ناممکنات میں سے ان میں سے چند اہم کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا جا رہا تھا، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب ہے کہ آپ کے کمال آپ کے گٹس کی بنیاد کے پر محبت کی جائے. پوری زندگی انہی کمالات سے بھری ہوئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک بہت ہی اہم مسئلہ، جب آپ ایک جنگ سے واپس آ رہے تھے، واپسی میں ایک چشمے کے پر ایک مہاجر اور ایک انصاری، ان دونوں کے درمیان پانی کے پر سے کچھ تو تو میں ہو گئی، بات تھوڑا آگے بڑھ گئی. آگے بڑھنے کے بعد اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے منافقوں کا سردار عبداللہ بن ابی نے اپنا کردار ادا کیا اور کہا کہ تم ہی لوگوں نے انہیں اپنے سر کے پر چڑھایا ہے. یہاں ایک پیچیدہ مسئلہ یہ تھا کہ انصار نے انصاریوں کو مدد کے لیے بلایا اور مہاجر نے مہاجرین کو. اب آپ کو پتا ہے کہ عرب میں قبائلی تعصب کتنا شدید اور کتنا خطرناک تھا. اب یہاں ایک مسئلہ پیچیدہ یہ ہوا کہ جب انصار اور مہاجرین کے درمیان اس طرح کا قبائلی تعصب پیدا ہوا، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس جگہ سے کوچ کرنے کا حکم دیا. دونوں طبقہ تناؤ کا شکار تھا، مہاجرین بھی انصار بھی. اب جب یہ بات آگے بڑھی تو آپ نے فوراً وہاں سے سارے لوگوں کو کوچ کرنے کا حکم دیا، کہا کوئی کسی جگہ نہیں رکے گا، یہاں تک کہ پورا دن چلتے رہے. رات آئی تو آپ نے رات میں بھی قیام کرنے کا حکم نہیں دیا، کہا کہ کوئی نہیں رکے گا، یہاں تک کہ جب دن کا بھی موقع آیا تب آپ نے کسی کو حکم نہیں دیا کوئی نہیں رکے گا، چل رہے ہیں چل رہے ہیں چل رہے ہیں. 24 گھنٹے کے اوپر چلنے کے بعد آپ کو پتا ہے کہ اتنا لمبا سفر پیدل طے کیا جائے تو انسان کتنا تھکتا ہے. اس کے بعد آپ نے قیام کرنے کا حکم دیا، یہاں تک کہ صحابہ کو جہاں جس جگہ موقع ملا اسی جگہ کے پر سو گئے، کوئی اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوا. جب اٹھے تو ذہن و دماغ کے پر جو ایک ٹینشن تھا قبائلی تعصب کی بنیاد کے پر، مہاجر اور انصار کے درمیان ایک خلا پیدا ہونے والی تھی، آپ نے بڑی آسانی کے ساتھ نفسیاتی طریقے سے اس مسئلے کا حل نکال دیا. ذہن و دماغ سے وہ ساری باتیں محو ہو چکی تھیں جس کے بارے میں اصحاب کرام آپس میں ایک دوسرے کے تعلق سے محبت کے بجائے کشیدگی کا شکار تھے. آسانی کے ساتھ آپ نے حل کیا. عام دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ اس طرح کے ٹینشن اور اس طرح کی باتوں کو حل کرنے کے لیے نیند کی گولیاں لیتے، پتہ نہیں کیا کیا کرتے. آپ نے اس کا بہترین طریقہ نکالا، آسانی کے ساتھ سارے مسئلے حل ہوئے. آپ کی زندگی کا ایک یادگار واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں جو آپ کے کمال کے پر سب سے بہترین دلیل. جنگ احزاب جو کہ ایک نفسیاتی جنگ تھی، 10,000 کے قریب افراد مدینہ کا گھراؤ کیے ہوئے تھے. جتنا مدینہ کی آبادی نہیں تھی اس سے کہیں زیادہ افراد مدینہ کو گھیرے ہوئے تھے. جب یہ جانے لگے وقت تو قریب آ چکا، اللہ نے آندھی طوفان ان لوگوں کے بر بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کی خبر جاننا چاہتے تھے کہ مشرکین کی اس وقت حالت کیا ہے. رات بڑی سرد تھی اس لیے کہ صبح کے وقت تو آندھی طوفان چلا، سخت بارش بھی، اور رات انتہائی سخت تھی.
ایسے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے 3000 سے زائد افراد موجود تھے۔ اب اس خبر کو لانے کے لیے صرف ایک آدمی کا انتخاب کرنا تھا، بتائیے کہ وہ انتخاب کیسے ہوگا؟ 3000 سے زائد افراد کے درمیان ایک شخص کا انتخاب کرنا جو 10000 کے لشکر کی خبر لے کر آئے، یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال دیکھیے کہ آپ نے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا، حذیفہ اڑو جاؤ خبر لے کر آؤ۔ ایک آدمی کو منتخب کیا۔ اب دیکھیے اس انتخاب کا اہم سبب میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ گئے، جانے کے بعد رات بڑی سرد تھی، لوگ جگہ جگہ کے پر آگ جلا کر اسے سینک رہے تھے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے بھی چپکے سے جا کر ایک جگہ بیٹھ گئے۔ اب اس وقت مشرکین کی قیادت حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ نے کر رہے تھے، جو اس وقت مسلمان نہیں تھے، لیکن کتنے ذہین تھے، انہیں احساس ہو گیا کہ ہماری خبرگیری کے لیے، جاسوسی کے لیے کچھ افراد کو ہمارے درمیان بھیجا گیا ہے۔ ابو سفیان نے لوگوں میں اعلان کر دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ساتھی ہماری جاسوسی کرنے کے لیے ہمارے درمیان آ چکے ہیں۔ اب یہ کیسے پتہ لگایا جائے؟ وہ ٹیکنالوجی کا دور نہیں تھا، رات کا وقت ہے اور وہ بھی سردی کی راتیں ہیں، جس وقت آدمی کپڑے زیادہ پہنتا ہے اکثر لوگوں کے منہ ڈھکے ہوئے ہوتے، کیسے پتہ لگا جائے؟ کتنی آسانی کے ساتھ پتہ لگانے کے لیے انہوں نے بات کہی، کہا کہ ہر کوئی اپنے بازو میں بیٹھے ہوئے آدمی سے پوچھے کہ تو کون ہے، اس کی انفارمیشن جمع کرے، معلوم ہو جائے گا کہ کون ہمارا ساتھی ہے اور کون باہر سے آیا ہوا ہے۔ اب ایسے موقع پر 10000 لوگوں کے درمیان اکیلا آدمی کیا کرے گا جسے یہ معلوم ہو جائے کہ میرے آنے کی خبر دشمن کو لگ چکی ہے اور وہ چوکنا ہو چکا ہے۔ اسے کہتے ہیں فاسٹ ایکشن، سوچنے سے پہلے ایکشن ظاہر کرنا، یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے۔ یہ ذہانت اور آدمی کی چالاکی کی سب سے بڑی دلیل پہچانی جاتی ہے۔ جیسے یہ اعلان ہوا، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بغیر کسی خوف و خطر کے فوراً اپنے بازو میں بیٹھے ہوئے شخصوں کے ہاتھ کو پکڑا اور کہا کہ بتا تو کون ہے۔ یہ فاسٹ ایکشن ہے، یہ انتخاب کی بجائے کہ ایسے ذہین آدمی کا آپ نے انتخاب کیا کہ موقع کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے فوراً وہ اپنے رد عمل کو ظاہر کرے گا۔ اب جب حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے سارے سوالات کر لیے تو ان سے تھوڑی پوچھے گا، اس لیے کہ وہ سمجھ گیا کہ ہمارا آدمی ہے تبھی ہم سے سوال کر رہا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے ساری انفارمیشن جمع کی کہ اب یہاں سے لوگ جا رہے ہیں اور کسی کے قدم جمنے والے نہیں ہے، پوری انفارمیشن جمع کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لا کر دے دی۔ تو یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال۔ چلیے ایک مثال اور آپ کو دے رہا ہوں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 70000 افراد ایسے ہوں گے جو جنت میں بغیر حساب و کتاب کے داخل ہوں گے۔ اتنا کہہ کر آپ چلے گئے تاکہ اصحاب اکرام کے درمیان ان لوگوں کے بارے میں چرچا ہو، ان لوگوں کے خصائص اور خصوصیات کے بارے میں اور فضائل کے بارے میں لوگ باتیں کریں، لوگوں کے درمیان بیداری پائی جائے کہ کون لوگ ہیں۔ چلے گئے، لوگوں کے درمیان چیمگوئیاں ہو رہی ہیں، کون لوگ ہوں گے؟ شاید یہ وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو پیدائشی طور پر مسلمان تھے اور اس کے بعد اسی حالت میں ان کی موت بھی ہو رہی ہے۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں آنے کے بعد کہا، ہم الذین لا یسترقون ولا یتطیرون ولا یکتؤون وعلی ربہم یتوکلون۔ چار صفت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کی بیان کی، چار اہم صفات، لا یسترقون ولا یتطیرون ولا یکتؤون وعلی ربہم یتوکلون۔ یہ لوگ جھاڑ پھونک نہیں کرتے، یعنی غیر شرعی طریقے سے جو کام کیا جاتا ہے، غیر شرعی طریقے سے لوگ دم کا اور اس طریقے سے دیگر کاروباری چیزیں بنا کر رکھے ہیں، ان ساری چیزوں میں انٹرسٹ نہیں لیتے، اس سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، اس لیے کہ اس میں شرک پایا جاتا ہے۔ اور کیا کرتے ہیں؟ ولا یتطیرون، بدشگونیاں نہیں لیتے ہیں۔ اتنا عجیب و غریب ماحول کہ لوگ اگر راستے میں جا رہے بلی نے راستہ کاٹ دیا تو ہمارے عقیدے، ہمارے ایمان ڈگمگانے لگتے ہیں۔ بہت ساری مثالیں اس کی ملتی ہے، کوا اگر کسی کے چھت کے اوپر آ کر بولے تو وہاں ہمارا مزاج بگڑ جاتا ہے۔ یہ ساری باتیں جاہلیت میں بھی چل رہی تھیں، تو یہ لوگ اس طرح کی بدشگونیوں کا شکار نہیں ہوتے ہیں۔ ولا یکتؤن، اور زخموں کو داغتے نہیں ہیں۔ اور چوتھی اہم صفت، وعلی ربہم یتوکلون، یہ صرف اپنے رب کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں۔ جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ 70000 افراد ہوں گے جو جنت میں بغیر
حساب و کتاب کے داخل ہوں گے۔ حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، کہا کہ اللہ کے رسول، ودع اللہ ان یجعلنی منہم، آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ مجھے ان لوگوں میں سے بنا دے، انہی لوگوں میں مجھے شامل کر دے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انت منہم، تم انہی لوگوں میں ہو۔ اب ایک دوسرے صحابی بھی کھڑے ہو گئے، کہا کہ اللہ کے رسول، آپ میرے لیے بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو بھی انہی لوگوں میں شامل کر دے۔ اب بتائیے کہ اس صحابی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا نہیں دے سکتے تھے، اللہ نے آپ کو بتایا تھا کہ ان لوگوں میں شامل نہیں ہوں گے، تو کیسے کہا جائے، ایسی بات استعمال کی جائے جس سے ان کے دل کو تکلیف بھی نہ پہنچے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہترین جملہ کہا، سبق کبیہ عکاشہ، کہ اس معاملے میں عکاشہ تمہارے پر سبقت لے گئے۔ آپ نے ایک بات جو کہ برائی کی شکل میں پیدا ہو سکتی تھی، خیر کی طرف بڑی آسانی کے ساتھ موڑ دیا، ایک دم آسانی کے ساتھ، کہ سبقت کیا جائے خیر کے معاملے میں۔ جب بھی کوئی نیکی کی بات ہو تو پیچھے نہ رہ جائے کہ کوئی کھڑا ہوگا اس کے بعد ہم کھڑے ہوں گے، سبقت کرو۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس صحابی کو تکلیف بھی نہیں ہوئی، اگر آپ یہ کہہ دیتے کہ تم ان میں سے نہیں ہو تو پھر ان کے دل کو تکلیف پہنچتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین احسن طریقے پر ان کا جواب دیا، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے آپ کو کتنا کامل بنایا تھا، کمال کتنے آپ کی شخصیت کے اندر لا کر جمع کر دیے گئے تھے۔ تو یہ کچھ اہم گوشے تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمال اور آپ کے طریقہ کار کے پر دلالت کرتے ہیں۔ تو اللہ نے آپ کو جمال سے بھی نوازا تھا، کمال سے بھی نوازا تھا۔ تیسری اہم چیز احسان، احسان کرنے کی وجہ سے ایک شخص دوسرے سے محبت کرتا ہے۔ اسباب محبت میں ایک بہت اہم سبب ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کو امت کے پر دیکھا جائے تو جس طرح آپ کے کمال بے شمار ہے، اسی طرح آپ کے احسانات بھی بے شمار ہے۔ کوئی طبقہ ایسا نہیں ہے جو آپ کے احسان سے بچا ہوا ہو، ہر طبقے کے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان کیا ہے۔ سب سے بڑا احسان تو یہ ہے کہ آپ نے امت کو شرک، بدعات، خرافات، غلط راہ سے روکا ہے، صحیح راستہ بتایا کہ جنت میں کون سا راستہ تمہیں لے کر جائے گا، اور اس کے لیے انتھک کوششیں بھی کی ہے۔ یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ میری اور تمہاری مثال ایسے ہے، کمثل رجل استوقد نارا، کہ ایک شخص جس نے آگ کو روشن کیا تاکہ روشنی کی بنیاد کے پر ساری چیزیں سمجھ میں آنے لگ جائے۔ اس نے آگ اس لیے روشن نہیں کی کہ اس میں لوگوں کو ڈال کر جلائے، بلکہ واضح کرنے کے لیے کہ راستہ سمجھ میں آنے لگے۔ اب ہوا یوں کہ اس میں کیڑے مکوڑے پتنگے آ کر گرنے لگ گئے، تم بھی اسی کیڑے اور مکوڑوں کی طرح جہنم میں گرتے جا رہے ہو، اس کی طرف لپکتے چلے جا رہے ہو۔ میں تمہاری کمر پکڑ کر، وانا آخذ بحجزکم عن النار وانتم تقتحمون فیها، تمہاری کمر پکڑ کر جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن تم ہو کہ اسی میں گرتے جا رہے ہو۔ جس طرح کے کیڑے اور مکوڑے آگ میں جاتے ہیں اور اس کے بعد اپنی جان گنوا دیتے ہیں، جبکہ آگ کا مقصد جلانے نہیں تھا بلکہ روشنی فراہم کرنا تھا، تو ایسی ہی میری اور تمہاری مثال ہے۔ اللہ نے جہنم کو تمہیں تباہ برباد کرنے کے لیے نہیں رکھا ہے، بلکہ اس لیے تاکہ تم اس کے خوف سے اور اس کے عذاب سے ڈر کر بچ کر جنت کے راستے کی طرف جا سکو، یہ نہیں کہ جہنم کا شکار ہو جاؤ۔ اور بیوقوف ہے وہ انسان جو اس مقصد کو نہیں سمجھ پاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہت بڑا احسان یہ ہے کہ آپ نے انسان کو اس کا مقام بتایا کہ انسان کو کس مقام کے پر رہنا چاہیے، ورنہ انسان بڑا عجیب و غریب ہے۔ اگر یہ طیش و غرور میں آتا ہے، روب و جلال کے اندر آتا ہے، تو کہتا ہے انا ربکم الاعلیٰ، جیسا کہ فرعون نے کہا کہ میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، اور ایک طرف جب ذلت، رسوائی اور پستی کی طرف جاتا ہے تو معمولی چیزوں کو اپنا معبود بنا لیتا ہے۔ یہ انسان کا عجیب و غریب مسئلہ ہے۔ مشرکین مکہ کی حالت بھی یہی تھی، جہاں انہیں کچھ ملا، کچھ طاقت نظر آئی، اس کو عبادت کے قابل تسلیم کر لیا۔ کتنا عجیب و غریب انسان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام بتایا کہ انسان نہ تو رب اعلیٰ ہے اور نہ ہی اس طرح سے ذلت اور رسوائی کی طرف اسے جانا چاہیے، بلکہ اس کے درمیان رہ کر اپنے مقصد حیات، اپنی زندگی کو سمجھے، اپنے خالق کو پہچانے، اس کی عبادت کرے۔ یہ بہت بڑا احسان ہے امت محمدیہ کے پر کہ آپ نے انسان کو اس کا صحیح مقام بتایا، شرکوں سے بچایا، پوری کوششیں کی شرکوں سے بچانے کے لیے۔
ماں باپ کے ساتھ احسان کرنے کا حکم دیا اور ماں باپ کے ساتھ احسان. اور آج آپ دیکھیے کہ جو ماحول اور معاشرہ بنتے جا رہا ہے یہ بڑا تکلیف دہ ہے. اولڈ ایج ہوم جو بنائے جا رہے ہیں جہاں پر لے جا کر بوڑھے ماں باپ کو نوجوان اپنی زندگی کی رانائیاں اور اپنی زندگی کے پرتعیش ماحول کے اندر رکاوٹ رکھنا تسلیم کرتا ہے, انہیں لے جا کر چھوڑ دیتا ہے. ٹھیک ہے یہ ہمارے ملک میں کچھ کم ہے لیکن یورپ وغیرہ میں چیزیں بہت زیادہ ہے. لیکن آگے چلنے کے بعد اگر یہی عالم رہا تو یہ ماحول بگڑتا جائے گا, ماں باپ کے ساتھ بدتمیزیاں بڑھتی جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید دیکھیے, قرآن جو حکم دیتا ہے وہ بالوالدین احسانا, ماں باپ کو اپنے ساتھ میں رکھ کر احسان کیا جائے, اپنے سے جدا کر کے نہیں. قرآن ایک بڑی پیاری حقیقت بیان کرتا ہے, وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ, کہ جسے ہم عمر عطا کرتے ہیں اسے بچپنے کی طرف لوٹا دیتے ہیں. ایک انسان جیسے جیسے بوڑھا ہوتے جاتا ہے بچپنے کی طرف لوٹتا ہے. بچپن میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بیٹا اپنے باپ سے بار بار سوال کرتا ہے, یہ کیا یہ کیا یہ کیا, پوچھتے رہتا ہے. اور ماں باپ بڑی محبت کے ساتھ دسیوں مرتبہ پوچھنے کے بعد بھی اس کے سارے سوالات کے جوابات دیتے. لیکن وہی مرحلہ جب زندگی سامنے پلٹ کر اس کے سامنے لاتی ہے, یعنی بیٹے کی جگہ کے پر باپ, باپ کی جگہ کے پر بیٹا آ گیا. اب یہی بوڑھا باپ جس نے دسیوں مرتبہ اپنے بیٹے کے سوال کا جواب دیا تھا, اپنے بیٹے کی جگہ پر آنے کے بعد سوال کرتا ہے تو بیٹا ایک مرتبہ دو مرتبہ تیسری مرتبہ میں جھڑک دیتا ہے. جبکہ قرآن مجید کہتا ہے فلا تقل لہما اف, اف تک نہیں کہہ سکتے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اگر ناگواری کا, بیزاری کا کوئی اس سے بھی ہلکا لفظ ہوتا تو قرآن مجید اس سے بھی منع کر دیتا کہ اس لفظ کو اپنے ماں باپ کے لیے استعمال نہیں کر سکتے. اتنی سخت تلقین کی گئی, اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرنے کا حکم دیا گیا. ایک صحابی آتے ہیں مسلم کی روایت, کہا کہ اللہ کے رسول میرے حسن صحابت کا, میرے بہترین سلوک کا کون سب سے زیادہ محتاج ہے, حقدار کون ہے, کسے میں یہ ساری چیزیں کر کے دکھاؤ. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ امک, تمہاری ماں. انہوں نے پھر سوال کیا, کہا تمہاری ماں. پھر سوال کیا, کہا تمہاری ماں. چوتھی مرتبہ آپ نے کہا کہ تمہارا باپ. ایک بہت پیارا اور اہم واقعہ ہے جو اس حقیقت کو بیان کرتا ہے. شاہ فہد رحم اللہ جو سعودی عرب کے فرما ربا تھے, اللہ رب العالمین ان کی قبروں کو نور سے بھر دے, انہوں نے ایک بہت بہترین فرمان جاری کیا تھا. خاص طور سے امریکہ اور انگلینڈ میں رہنے والے غیر مسلموں کے خاطر کہ اگر وہاں کا کوئی بھی غیر مسلم سعودی عرب آ کر اسلام کی تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے تو ہم فری میں سارا انتظام کریں گے. اب انگلینڈ کے دو منچلے نوجوان مذاق کے طور پر جاتے, اپلیکیشن دیتے, منظور ہو جاتا ہے. اس کے بعد یہ سعودی عرب آتے, حالانکہ مذاق میں سب حرکتیں کر رہے تھے لیکن اللہ نے ان کے دل کو اسلام کے لیے کھول دیا تھا. یہاں آنے کے بعد انہوں نے اسلام قبول کیا, 3 سال تک اسلامی تعلیمات کو اچھے طریقے سے حاصل کیا, واپس اپنے ملک آئے اور انہوں نے ایسی جگہوں کا انتخاب کیا جہاں بوڑھے ماں باپ کو نوجوان بچے چھوڑ کر چلے جاتے ہیں اور ان کی خدمت نہیں کرتے. وہاں جا کر انہوں نے صرف قرآن مجید کی وہ آیتیں جس میں ماں باپ کے ساتھ احسان کرنے کا حکم تھا, وہ احادیث جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا تھا, وہ ساری آیتیں وہ ساری احادیث پڑھ کر سنائی. ایک بوڑھا شخص روتے ہوئے کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ بیٹے ہم تک پہنچنے میں تم لوگوں نے 30 سال کی دیری کر دی ہے, اگر 30 سال پہلے یہی فرامین یہی باتیں لے کر ہم تک پہنچتے تو ہم یہ باتیں اپنے بچوں کو پڑھاتے اور آج ہم اپنے بچوں کے ساتھ ہوتے اور ان تعلیمات کی بنیاد کے پر یہ ہمیں اولڈ ایج ہوم ملا کر داخل نہیں کرتے بلکہ اپنے ساتھ رکھ کر احسان کر رہے ہوتے, حسن سلوک کر رہے ہوتے. تقریباً 40 کے قریب افراد نے اسلام کو قبول کیا جگہ پر. تو یہ قرآن مجید کی تعلیم کا اثر, آج بھی آپ دیکھیے اسی تعلیم کی بنیاد کے پر ایک مسلمان اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا چاہتا ہے, انہیں پھولوں کی طرح اپنے ہاتھوں کے پر اٹھاتا ہے, ان کی خدمت کرتا ہے اور جو جیسے جس انداز میں ہو اس طریقے سے اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے ہر تکلیف کو برداشت کرتا ہے. یہ ماں باپ کے ساتھ بڑا احسان ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیم کے ذریعے, اپنی احادیث کے ذریعے امت مسلمہ کو دیا. آپ کے احسانات سماج کے ہر طبقے کے لیے, چاہے غربا مساکین ہو, بیوائیں ہوں, ہر کسی لیے کہ آپ نے حکم دیا.
یتیموں کے لیے حکم دیا، بیواہ اور مسکینوں کے لیے، یہاں تک کہ آپ نے یتیموں کے بارے میں کہا انا وکافل الیتیم کا ہاتین فی الجنہ، ان دو انگلیوں کی طرح یتیم کی کفالت کرنے والا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ہوں گے، قریب قریب ہوں گے اور تھوڑا سا کشادہ کیا دونوں انگلیوں کے درمیان، یعنی تھوڑا سا فرق ہوگا۔ اس روایت میں مقام بتایا گیا، فضیلت اور اہمیت بتائی گئی کہ یتیموں کی کفالت، کفالت کا مطلب ہوتا ہے ان کی زندگی کے سارے اخراجات، ساری ضروریات کو پورا کرنے کی کوشش کرنا، کفالت اسی کو کہتے ہیں۔ یہ نہیں کہ وقتی ضرورت پوری کر دی، کفالت کا مطلب یہ ہے کہ جز وقتی نہیں بلکہ کل وقتی مکمل طور سے اس کے سارے اخراجات، ساری ضروریات کو پورا کرنے کی ذمہ داری اپنے کاندھوں کے پر اٹھا لینا۔ دوسری حدیث میں جو کہ مسلم کی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوہ اور مساکین کے لیے کوشش کرنے والا یعنی فنڈنگ جمع کرنے والا تاکہ ان کی ضروریات کو پورا کیا جا سکے، کہا کہ کل مجاہد فی سبیل اللہ، یہ اللہ کے راستے میں کوشش کرنے والے، جہاد کرنے والے کی طرح ہے۔ اور دوسری روایت کے اندر میں ہے کہ وہ اس آدمی کی طرح ہے جو رات بھر قیام کرتا ہے تھکتا نہیں، یا اس روزے دار کی طرح جو ہمیشہ روزے رکھتا ہے۔ اتنا بڑا اجر اور فضیلت بتائی گئی۔ تو یہ سماج کے محروم طبقے ہیں جنہیں لوگ نظر انداز کر دیتے، اوائڈ کر دیتے ہیں۔ غلام جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنا کر بھیجے گئے اس وقت عرب کا ایک بہت بڑا طبقہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پر ان لوگوں کے مقام کو بلند کیا۔ آپ کی تعلیمات، آپ کے معاملات صرف زبانی نہیں تھے، سب چیزیں پریکٹیکلی تھیں، عمل کر کر کے دکھایا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ بڑے بڑے بیانات دیتے ہیں، بیانات دینے سے کیا ہوتا ہے؟ تھوڑے سے وقت کے لیے لوگوں کے چہرے کے پر خوشیاں آتی ہیں، غائب ہو جاتی ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کی بیان بازیاں نہیں کی، حقیقت کا انکشاف کیا، حقیقی طور پر ان چیزوں کو اپنی عملی زندگی کے اندر نافذ کیا۔ ہر موقع پر غلام کو آزاد کیا جائے، جہاں جہاں چاہے کفارے کا معاملہ ہو، کوئی بھی معاملہ، زیادہ تر ترغیب یہ دی گئی کہ غلاموں کو آزاد کر دیا جائے۔ ایک بڑی نیکی، یعنی ان لوگوں کو آزادی دے دی جائے، بہت بڑی نیکی ہے۔ پہلا آپشن یہی رکھا جاتا ہے، غلاموں کو آزاد کرنا، بعد میں دیگر لوگوں کے بارے میں باتیں کی جاتی ہے۔ اور اگر انہیں آزاد نہیں بھی کیا گیا تو ان لوگوں کو عام انسانوں کی طرح زندگی گزارنے کا موقع فراہم کیا گیا، جس طرح آزاد زندگی گزارتا ہے۔ کوئی فرق نہیں کر پاتا تھا کہ مالک کون ہے، غلام کون ہے، سارے فرق کو عملی طور کے پر مٹا دیا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلام تھے، انہیں آزاد کیا گیا۔ آزاد کرنے کے بعد دیکھیے، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ قریش برادری کے مالدار ترین شخص، انہوں نے اپنی بہن ان کے نکاح میں دی۔ عملی طور پر ساری چیزوں کا خاتمہ، نماز میں بھی جو صفیں لگائی جاتی ہیں وہ بھی اسی مساوات کا دراصل بہت بڑا پیغام ہے۔ تو اسلام صرف زبانی دعوے کا نہیں بلکہ عملی طور پر کسی چیز کے کرنے کا حکم دیتا ہے۔ صرف بیان بازیاں اسلام کے اندر کوئی معنی نہیں رکھتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات بے شمار ہیں، انشاءاللہ اس میں سے کچھ اہم چیزوں کا تذکرہ ہم آپ کے سامنے کریں گے تاکہ اس احسان کی بنیاد پر آپ کی محبت میں اضافہ ہو اور ہمارے ایمان میں اضافے کا سبب بن سکے۔ یہ ساری تفاصیل انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے پیش کی جائے گی۔ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔